مرشد حسین جو یزید سان جھیڑو ان تے ہو تو ماں ان جے ہتھن تے بجت کا انکار ان جے کرے تو کیا جو ماں ان کے حق کے حاکمیت ہے حکمرانی جے لائق نہ تو سمجھا یہ اقتدار دینے جے لائق نہ ہے یہ حاکمیت ہے حکمرانی دینے جے لائق نہ ہے یہ اللہ جے دھرتی تے اللہ جے نظام جے نفاذ جے لائق قابل نہ ہے یہ غریب مسکین عار مزدور بہنت کشن محتاج کے انہیں جا حق دیان جے لائق نہ ہے مائن کے تخت تے بہارن جے مخالفت تو گیا جڑو یو ہو حضرت حسین یزید کے حقن تے بحیثیت حاکم حکمران جے پجت کا انکار کیو تپو نورنگ وارو اج لکھ سبیلو ہنو اج لکھ خیراتو کیو نظر کیو نیاز کیو اج لکھ کھٹو اندھو کیو اج لکھ متھے میں مٹیو وجھو اج لکھ نہیں محرم دے حافظ عزیر اج جلسے میں شرکت کیو لیکن یاد رکھو او سیدائی حسینی نتھا بڑھتی سکو جے سیدائی مجھے مرشد حسین مانگو وقت جے یزید کے حتن جے بچت کا انکار نتھا کیو جے کو سبیلو ہنے بڑے رنجی چمچا خوری کرے یو حسینی نتھو تھی سکے جے کو نظر اے نیاز کرے اے دین اے دھرتی اے دشمنن کے ووٹ دے یو حسینی نتھو تھی سکے جلسن میں وہ ہے دیوبندی سدلائے الیکشن میں ظالم اے جابرن دین اے دھرتی اے دشمنن سے گد بھی ہے یو حسینی نتھو تھی سکے لہذا رہی محرم جو پیغام ہی ہوا تو وقت جے یزیدن جے ہتھن تے بجت کا انکار کیو انہیں کے اقتدار تے ویہارن کا انکار کیو انہیں کے ووٹ جے ذریعے بجت ووٹ بیتا نا یا بیتا ووٹ جی پرچی جے تے ٹھپ پڑھن دو انہیں بجت کیا با انہیں کا انکار کیو نہ تھا کیو لکھو چمدہ ورتو اسا حسینی آئے ہوں تا حسینی نہ ہو آلے من جا ہتھ مضبوط کیو جمعیت علماء اسلام جا ہتھ مضبوط کیو دیکھنے بغیر اقتدار جے بغیر یو سی جے چیئرمین جے بغیر ایم این ایم پی جے سیلاب میں بلا تفریق جھولیوں پھیلائے پنی چندہ کٹھا کرے مولوی تہاں جی خدمت کرے سگن تھا تا اقتدار لیو تہاں کے گھران نکرنو نپمندو وچن نہیں وائدو ٹھوکیاں تہاں جا در کھڑکائے تہاں جا حق تہاں جی دروازن تے جمعیت علماء اسلام پہنچائے